چلو نماز شروع کر ہی لیں گے، اور میری بات کا غصہ نہ کیجئے گا، آپ میرے لیے بڑے محترم ہیں، چلو یار آئندہ سال شادی کے بعد داڑھی رکھ لیں گے، کس لمبی امید پہ بیٹھا ہے انسان۔ یا من بھی دنیا مشتغل وقد غرق طول العمل والموت یأتی بغتتا والقبر صندوق العمل۔ آج تم نے دنیا کے لیے کیا کچھ نہیں کر لیا، کبھی سوچا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کر صرف اتنا پوچھ لیا کہ تیرا تو وضو مکمل نہیں تھا، تو کرو گے کیا؟ ہر شخص یہ جانتا ہے کہ وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی، اس شخص کا وضو کیسا ہے؟ ویسے میں بات یہ وضو کے پاس ہی کروں گا، اس کو تھوڑا سا آگے لیے چلتے ہیں، اس زبانی بات کو مکمل کر لے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سعد کو بلایا کہ علی اخبرکم بشیء، تمہیں ایک بات کی خبر نہ دوں، جب تم میں سے کسی کو کوئی کرب مصیبت دکھ آئے یہ کلمات پڑھ لے، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، اور آگے لفظ کیا ہے، لم يدعو بها رجل قط الا استجاب الله له، زبان بھی کون سی ہے، وما ينطق عن الهوى، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے پیارے پیغمبر کی زبان اقدس سے یہ بیان کروا رہے ہیں، جس شخص نے بھی یہ دعا کی ہے کسی بھی مصیبت میں اللہ نے اس کی دعا کو ضرور قبول کیا ہے۔ یقین کر لینا چاہیے، آج کی قرض میں پریشان ہے تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا تھا، میں تمہیں الا اعلمک کلمات لو کان علیک مثل جبل صیر او صبیر دینا اد اللہ عنک، اگر جبل صبیر جتنا بھی تجھ پہ قرض ہے، آخرت کی بات نہیں ہے، اللہ دنیا میں ہی ادا کروائیں گے تیرے ہاتھ سے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ آج مسلمان کو ان باتوں پہ یقین نہیں ہے، اگر یقین ہو تو یہ دنیاوی کام بہتر ہونے والی باتیں ہیں، انسان اپنی زبان کو حرکت دے اللہ دنیا بہتر کر دیتا ہے۔ کتنی پریشانی ہے، اگر کسی سے گزارش کی جائے آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھا کریں، کہتا جی یہ تو بڑا مشکل کام ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے کیا کہا کہ اللہ کے رسول دعا کرتا ہوں درود بھی پڑھتا ہوں، فرمایا اور درود پڑھا کرو، فرمایا آدھی دعا آدھا درود، فرمایا وَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْرُ لَكَ، اگر اور پڑھ لیں تو آپ کے لیے بہتر ہے، فرمایا اگر میں درود ہی پڑھتا رہوں تو، فرمایا اِذَن تُكْفَى هَمُّكَ وَيُغْفَرُ لَكَ ذَنبُكَ، پھر خوش ہو جا، تیرے گناہ بھی سارے معاف ہو جائیں گے اور دنیا کے سارے غم بھی اللہ دور فرما دیں گے۔ میرے معزز اور میرے پیارے بھائیوں، نیت سے بھی دنیا بھی بنتی ہے اور آخرت تو بنے گی، زبان سے دنیا بھی بنتی ہے اور آخرت تو بنے گی۔ عملی بات کو آئیے، سب سے پہلا کام ہم وضو کرتے ہیں، وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طہروا هذه الاجساد طہرکم اللہ، اپنے آپ کو پاک رکھا کرو اللہ تمہیں پاک کرے، ما من عبد یبیت علی ذکر طاہرا، جو بندہ سوتے وقت وضو کر کے سوتا ہے، الا بات معه فی شعاره ملک، آج بڑے بڑے چوہدری لوگ اپنے باڈی گارڈ رکھتے ہیں، گن مین رکھتے ہیں، اور بعض اوقات چور اور ڈاکو آئے نہ آئے یہی گھر کا صفایا کر جاتے ہیں، اور بعض اوقات کوئی مارنے آئے نہ آئے یہی بک جاتے ہیں اور جان ختم کر دیتے ہیں، لیکن کائنات کا کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ کسی بھی حارث کو اس نے اپنے بستر پہ لٹایا ہو، لیکن جو شخص وضو کر کے سوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ایک نگران فرشتہ، بات فی شعاره ملک، رات گزارتا ہے تو اس کے شعار میں بستر میں، اور کیا کرتا ہے، لا ينقلب ساعة من الليل الا قال اللهم اغفر لعبدك فانه بات طاهرا، یہ تو سویا ہوا ہے، رات کی کوئی گھڑی ایسی نہیں ہوتی فرشتہ دعا کرتا ہے خالق و مالک، یہ تیرا بندہ وضو کر کے سویا ہے اس کے گناہوں کو معاف کر دے، نگرانی بھی۔ اور تعجب کی بات ہے، کسی عالم نے کیا خوب لکھا ہے کہ آج ایک شخص کہتا ہے میں رات کو اٹھا تو سفید آدمی ایک کھڑا ہوا تھا، میں ڈر کے اندر چلا گیا واپس آیا تو نظر نہیں آیا،
ضروری وہ چور ہی ہوگا. یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ وہ اللہ کی طرف سے فرشتہ بھی ہو سکتا ہے جو آپ کی نگرانی کے لیے آیا ہوا ہو. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا ہے تو سچ ہے وہ فرشتہ آتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندہ مومن کی نگرانی کرواتا ہے, اس کی حفاظت کا بندوبست فرماتے ہیں. لیکن یہ وضو آج انسان نماز کے لیے بھی نہیں کرتا. اور آپ اس بات کو سنتے ہوئے تعجب کریں گے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں, بہت سارے ذمہ داران جنہوں نے حکومتیں سنبھالی ہوئی ہیں ان کو یہ بھی پتہ نہیں کہ بازو یہاں تک دھونا ہے یا کلائی تک وضو ہو جاتا ہے. یہ اس وقت مجھے بھی سمجھ آئی جب اس شخص نے سوال کیا جس کے تحت پورا ایک صوبہ ہوتا ہے پولیس کا, کہتے جی جناب یہاں تک بازو دھونے سے وضو نہیں ہو جاتا. آپ تصور کیجیے, جبکہ صحیح الجامع کی روایت بتلاتی ہے